السلام علیکم. ہمارا گھر جلا ڈالو، ہمارا گھر جلا ڈالو، کوئی شکوا نہیں ہوگا. ہمارا گھر جلا ڈالو، کوئی شکوا نہیں ہوگا. ہمیں تم قتل کر ڈالو، کوئی بدلہ نہیں ہوگا. ہمیں تم قتل کر ڈالو، کوئی بدلہ نہیں ہوگا. مگر شان نبوت پر کوئی انگلی اٹھائے گا، اگر شان نبوت پر کوئی انگلی اٹھائے گا تو پھر تلوار چل جائے گی. سمجھوتا نہیں ہوگا تو پھر تلوار اٹھ جائے گی. سمجھوتا نہیں